बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। जो मस्जिद आप देख रहे हैं सुल्तान फातेह की मस्जिद है। उस्मानी सलातीन जो मस्जिद बनाया करते थे वो सिर्फ मस्जिद नहीं, पूरा एक कम्प्लेक्स होता था जिसका मरकज़ी जुज़ वो मस्जिद होती थी। यानी मस्जिद के आगे ये देखें, ये कुतुब खाना है, छोटी इमारत, इसके पीछे सुल्तान फातेह का मकबरा है। ये सामने, ये अंदर है इसमें ये सामने ये जो गुंबद है काले रंग का, ये सुल्तान फातेह का मकबरा है जी। ये उल्टे हाथ कुतुब खाना है, उल्टे हाथ घुमाए ये उसने कुतुब खाना बनाया था। ये बाहर से आपको छोटा लगता है, कुछ अजीब इनकी इमारत का तर्ज अंदर से काफी वसी है। अच्छा, ये इनका अपना मकबरा है। हाँ। वो उनकी वालदा का मकबरा है, दरख्तों के पीछे छुपा हुआ है जी। हाँ, ऊपर उठाएं दरख्तों के ये मैं बीच में ना आ जाऊँ। नहीं, ये इसके सलातीन के, इसके जो बड़े कमांडर थे, बड़े उलमा थे, गाजी थे, ये उनके कबूर हैं। अच्छा, इसके आगे दारुल कुरा है, यानी कुरान पढ़ते रहे लोग, मुझे सवाब पहुंचता रहे। इस मस्जिद की अब आप दाईं तरफ आए, ये आप 8 गुंबद देख रहे हैं सामने जी। ये 8 गुंबद, 8 गुंबद इधर, हाँ, बीच में सहन बाग 8 गुंबद, हाँ। परली तरफ भी सहन बाग 8 गुंबद। अच्छा, और आसपास पता नहीं कितने ही हम्माम और सराय और मेहमान खाने उसने वक़्फ़ किए थे। बहरहाल तो ये 8 मदरसे इधर थे, 8 मदरसे उधर थे। और सल्तनत उस्मानिया में आलिम के 6 दर्जे होते थे। जो इन 8 मदरसों में पढ़ेगा वो पहले 3 दर्जा पाएगा, खतीब शेख वाइज। जो उधर के 8 मदरसों में पढ़ेगा वो आखिरी 3 दर्जे पाएगा, आलिम मुफ्ती काजी। हैरत अंगेज तौर पर जो पाकिस्तान में वफाक का निसाब है वही है, थोड़े से फर्क से। तो खुद सुल्तान फातेह वो देखिएगा, वो आगे मदरसे का एक गुंबद नजर आ रहा है, जनाज़ागाह की छत के ऊपर से जी जी नजर आ रहा है। उसमें पढ़ता था खुद, कितार में लग के खाना लेता था। सुल्तान फातेह कितार में लग के खाना लेता, फल्कियात, जोग्राफिया, तारीख का बड़ा आलिम था, अदबियात का बहुत शाइख था और शायर था। खुद दीवान मौजूद है उसका। जो उसने वक़्फ़ लिखा है ना इस मस्जिद पर, खुद लिखा है, और वो अजीब व गरीब उसमें उसने वजूहात बयान किए और इबारत इस्तेमाल की है। तो खुद उसमें इम्तिहान देकर सनद ली बकाया था। अब ये मस्जिद देखें, आदमी कोई चीज़ बनाता है ना, उसकी हिम्मत का अंदाज़ा उसकी बुलंदी से होता है। यानी इंसान के कद आदम से ऊपर तो इसकी बुनियाद गई हुई है, इतना ही ये नीचे गया हुआ है, पानी तक खोद कर बनाया गया है। ये मस्जिद का मीनार है, इसकी जड़ में ये शमसी घड़ी है, यानी धूप के जरिए से नमाज का वक्त बताती है। नीचे तरीका भी लिखा हुआ है उस्मानी जुबान में। ये जो ये समझने वाले कितने लोग दुनिया में ये जो है जी, ये घड़ी है, जो निशानात आप देख रहे हैं, किले लगे हुए हैं। हाँ। जिस मखसूस किले पर जब साया आता है तो नमाज का वक्त बदल जाता है। अच्छा, निशान लगे हुए हैं जी। ये तो आप जूम करें, ये नाज़रीन आप देख रहे हैं, ये चीज़ है, ये देखें, एक कील नजर आ रही है आपको, ये घड़ी है ये, हाँ, और ये लाइनें हैं, ये घड़ी है। अच्छा, मुफ्तियान किराम की दिलचस्पी के लिए एक मसला बताऊं। कुतुब फिक़ह में एक मसला मिलता है कि जाज़ जाल तरीक़ मस्जिदन का अक्सी ही, सड़क को मस्जिद, मस्जिद को सड़क में शामिल किया जा सकता है। तो सड़क तो मस्जिद में आ जाएगी, हकुल्लबद वो हकुल्ला में तब्दील हो जाएगा। हकुल्ला जो दायमी है वो सड़क में कैसे जाएगा? उससे मुराद ये है, ये रास्ता जिससे हम गुजर रहे हैं। हाँ, ये मस्जिद नहीं है जिसे नमाज के लिए है, ये कम्प्लेक्स इस मस्जिद का हिस्सा है ये। लेकिन अगर आप इससे गुजरने की इजाजत नहीं देंगे तो बहुत बड़ा मसला बनेगा। वो वहां से गुजर कर जाना पड़ेगा तो पूरी आबादी को। और जबकि मस्जिद की दोनों तरफ उन्होंने आबादी बसाते थे, चारों तरफ, और बीच में मस्जिद बनाते थे कि नया शहर अब यूं बसे। और ये तो कुस्तुनतिनिया फतह होने के बाद पहली मस्जिद है। यानी पहली मस्जिद तो वो छोटी सी है, एक जो दीवार के करीब है, और वो लकड़ी की बनी हुई है, और वो कई 100 साल पुरानी है। वो छोटी सी एक बना दी थी मुसलमानों ने, हाँ, शब भर में, पता करने के फौरन बाद वो वही नमाज पढ़ते थे। ये आलीशान मस्जिद एक जो शान शौकत के मुताबिक वो शहर की बेहतरीन जगह मुंतखब करके उसने बनाई, तो इसके गिर्द अब उसने शहर बसाया। अब अगर इस दरवाजे से वो जो सामने आप देख रहे हो, ये शहर पहले नहीं था, ना इसने बसाया, पहले बसा हुआ था और एहसास पे। और यहाँ से घुसकर आप वो सामने दूसरे से इजाजत नहीं देते बाहर जाने की, तो खुद मदरसे के तलबा ही नहीं आ जा सकते किसी तरफ, ना नमाजी। तो ये बहुत बड़ा मसला बन जाता है। तो ये मुराद है उससे, जालो तरीक़ मस्जिदन का अक्सी ही से, हाँ, कि ये जगह आम आदमी की गुजरगाह आप बनाने दो, क्या फायदा है? अब ये देखो, इसने सीटें लगाई हुई हैं, देख रहे हो। अब लोग आए बैठे हैं,
یہ نماز کے وقت تک بیٹھے رہیں گے تو فائدہ یہ ہوگا کہ جیسی اذان ہوئی نا یہ اٹھ کر مسجد جائیں گے, سنت پڑھیں گے, اور یہاں عصر سے پہلے اور عشاء سے پہلے سنت پڑھنے والوں کی بہت بڑی مقدار ہے, اور اذان سے پہلے بیٹھی ہوتی ہے. ہمیں ایک ویڈیو پچھلی بار بنائی, ہم کسی مسجد میں انتظار میں بیٹھے تھے کسی کا, تو ہم نے دیکھا کہ وہ تو اذان سے پہلے مسجد بھرنی شروع ہو گئی. کوئی جھلک بھی آ جائے تو نہیں بالکل نہیں. اور اذان جیسی ہوئی تو وہ تو تلاوت ہو رہی ہے, اذکار ہو رہے ہیں, اور اذان جیسی ہوئی تو سنت جیسی پڑھ لی فوراً, اللہ اکبر. یہ نہیں ہے کہ 15 منٹ 20 منٹ اور بھی بیٹھے رہو جی اور بھی. اچھا, اور پھر پہلی مسجد میں کل کیا تھے, دونوں طرف سائڈ میں حجرے سے بنے ہوئے تھے. ہاں, وہ ایک خطیب کا حجرہ ہے, ایک امام کا حجرہ ہے, مؤذن صاحب کا حجرہ. اب یہ دیکھو, یہ مسجد کا حمام بنایا ہے اس نے یہ, اور آپ یہ بجلی کی سیڑھیاں آپ نیچے جائیں گے, اتنا نفیس ہے, اتنا اس کو سجایا ہوا ہے پودوں سے کہ آدمی حیران ہوتا ہے جی. اب آئیے آپ ادھر گھومیں, تم مروائے گا یار, نہیں یار. یہ پرانے زمانے کی اسی مسجد کی عمارت تھی. اب یہ مفتی عام کا دفتر ہے. یہ ان کی ہر ولایت میں 10 مفتی خاص یعنی چھوٹے, اور ایک ان کا سربراہ مفتی عام ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اب وہ سامنے وقف ہیں, ایک وقف وہ ہے, وہ نظر جو آ رہا ہے, آگے وہ وقف ہے, چھوٹا سا قبرستان, یہ وقف ہی وقف ہیں. یہ پانی کا ایک بہت بڑا ذخیرہ تھا, میٹھے پانی کا. یہ جو مسجد کے دروازے کے ساتھ چھوٹا دروازہ, یہ جو ہے جی. اور دوسری طرف وہی صحن ہے, دوسری طرف وہی صحن, وہی 8 گنبد. اچھا, عجیب و غریب ترتیب ہے نا, کھلی. اچھا, اب اس کا فائدہ کیا ہے؟ فلسطین پر, بوسنیا پر, کسی بھی مسئلے پر کوئی بات کرنی ہے, جمعے کی نماز یہاں آتے ہیں, وہاں سامنے کھڑے ہو کے تقریر ہو جاتی ہے, ہزاروں لوگ سما جاتے ہیں اس میں, حیرت انگیز. اور اس کے آس پاس سب پرانی عمارتیں. اب یہ سامنے جو عمارت آپ دیکھ رہے ہیں دروازے کے باہر, یہ پانی کی سبیل ہے. ہر مسجد کے دروازے کے پاس پانی کی سبیل ضرور ہوتی ہے, آنے جانے والا ٹھنڈا پانی پیے, جانوروں کی الگ, انسانوں کی الگ. وہ سامنے وہ جو دریچے خوبصورت ہیں, یہ صحیح. اس پانی کی سبیل کے ساتھ الٹے ہاتھ زیتون والا وقف ہے جس میں بھی ہم جا رہے ہیں. اچھا, ہاں, کہ زیتون کی کوئی زمین تھی سرکاری یا وقف کسی نیک آدمی کی, اس میں زیتون اگتا تھا, تو نیک آدمی نے اس سے کئی چیزیں بنا کر رکھ دی ہیں کہ بکے اور غریبوں کو فائدہ ہو. اچھا, یہ وہاں جانے سے پہلے یہ جس طرح یہ بیچ میں مسجد ہے, چاروں طرف یہ جو جگہ ہے یہ سرکاری جگہ ہوتی ہے؟ نہیں, کمپلیکس ہے. سلطان فاتح نے اس کو وقف کیا اور پورا بنا کر پھر کھولا عوام کے لیے, اور اب تک ایسا ہی ہے. تو بیچ میں گڑبڑ ہو گئی تھی, کوئی پوچھتا نہیں تھا. اردگان کی حکومت جب تک آئی تو اس نے پھر اس کو تعمیر نو کی. وہ ابھی آپ دارالقرآن کو دیکھ کر آئے, تو تعمیر نو میں زیادہ خرچ ہوتا ہے بنسبت اصل تعمیر کے. اس کو برقرار رکھ کے آپ نے کرنا ہوتا ہے, مسالہ بھرنا ہوتا ہے. یہ سب پرانی ہے, تو تھوڑی تھوڑی تعمیر نو کر کے پھر اندر قالینیں, روشنی, پانی. ایک کنواں تو مسجد کے اندر حال میں ہے. اچھا, ہاں, اندر مسجد حال میں. مجال ہے ایک قطرہ قالین پہ گرے, اتنی نفیس قوم ہے, ایک قطرہ نہیں گرے گا قالین پر, حالانکہ وہ ہے ہی عورتوں بچوں کے علاقے میں. اچھا, یہ ترکی میں ہر جگہ یہاں پر مسجد ہوتی ہے, ساتھ پارک ہوتا ہے, خواتین کی نماز پڑھنے کی جگہ ہے, اس لیے تاکہ ماحول بنے. بس یہ پہلے سلاطین کے ذہن میں بھی یہی تھا, اب اردگان کے ذہن میں بھی یہی ہے, اس لیے وہ انتہائی توجہ دیتا ہے مینٹیننس پر. کوئی سیٹ ٹوٹی بھی نہیں ہے, کوئی بدتمیزی نہیں کر سکتا, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا یہاں. یعنی نہ ان کی تہذیب میں ہے اور نہ ان کی اجازت ہے. ٹھیک ہے جی. یہ وقف کیا ہوتا ہے جو وقف بتایا؟ وقف معنی فی سبیل اللہ, منفعت عامہ, خیر الناس من ینفع الناس, لوگوں کے فائدے کے لیے کوئی ایسی غیر منقولہ جائیداد جو قیامت تک کوئی فائدہ دیتی رہے. ہاں, بہت زبردست جی. جو بیٹھنے کا انتظام کیا جی, بیٹھنے کا انتظام ہے, یہاں بیٹھ لیں آپ فوارے کے پاس, وہاں بیٹھ لیں مسجد کے ماحول میں, جہاں بیٹھ لیں. اذان ہوگی, اندر بھی آئے, بیٹھا رہے, کھیلتا رہے, کوئی مسئلہ نہیں. جی بالکل. اور رمضان میں یہاں نمائش لگتی ہے کتابوں کی, خطاطی کی. اچھا, اور آپ مسجد سے نکلیں گے نا تراویح پڑھ کے, سامنے 2 سوزوکیاں یا 1 سوزوکی الگ الگ کھڑی. سوزوکی مانا چھوٹا کیا شیزور ٹائپ. آپ ادھر سے نکل کے لائن میں لگے, بس ایک شربت دے رہا ہوگا, ایک چائے دے رہا ہوگا, اعلیٰ نفیس شربت. اثار ثواب کا بھی یہی طریقہ ہے کہ آپ کمپنی کو آرڈر کر دیں, 100 بندوں کا اثار ثواب, کہیں گے ٹھیک ہے, وہ یہاں آ جائیں گے. بڑے بڑے سیٹ, اجازت ہے وہ دینے والے کی طرف سے کہ سیٹ کو بھی کھانے دو. لائن میں لگے, آپ کو نفیس پلیٹ میں, پلاسٹک کی چمچ میں وہ مٹھائی دے گا, گلاب جامن, گرما گرم گلاب جامن, اثار ثواب. تو تراویح کے بعد ادھر شربت اور چائے, اتنا لطف آتا ہے. اور وہ فی سبیل اللہ ہے, بس کوئی سیٹ آئے گا اور ایک وہ شیزور لگا دے گا, پیو بھائی.
اب یہ شہری تک چلتا ہے سلسلہ، کھاؤ پیو پاکستان.